कराची किंग्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड में मुकाबला जारी। वज़ीर आज़म इमरान खान का वीजा पॉलिसी का ऐलान। बैरून मुल्क के तफसीलाते कर में 12% इजाफा। और चीफ जस्टिस का जल्द इंसाफ की फराहमी की जानिब अहम कदम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है जी कैपिटल व्यू। मैं हूं यासिर रहमान, मेरे साथ हैं फरूख पताफी। फरूख, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। और इस वक्त यकीनन सनसनीखेज लम्हात जारी हैं। क्रिकेट का मैच हो रहा है, कराची का नेशनल स्टेडियम है, खचाखच जो है वो स्टेडियम भरा हुआ है, तिल धरने की जगह नहीं है। और इस वक्त खिलाड़ियों का जोश है वो भी देखने वाला है। PSL का अहम मैच है, एलिमिनेटर राउंड जिसको कहते हैं, और आज जो हारा तो फिर वो बाहर हो जाएगा। इस वक्त मैच जो है वो जारी है। इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है बैटिंग कर रहा है और अब से कुछ देर पहले तक 113 पे 3 खिलाड़ी आउट इस्लामाबाद यूनाइटेड के, 161 पे का टारगेट मिला, 162 का टारगेट मिला कराची किंग्स का, 9 खिलाड़ी आउट। कराची किंग्स जो है अगरचे ये कहा जाता है कि इनकंसिस्टेंट टीम रही है, इतनी ज्यादा कंसिस्टेंट नहीं रही। इस्लामाबाद यूनाइटेड को साइकोलॉजिकल एक एडवांटेज भी हासिल है, कराची किंग्स पे ज्यादा मैचेस जीते हैं। 7 मैचेस इस्लामाबाद यूनाइटेड जीत चुकी है कराची किंग्स से, और 4 मैचेस कराची किंग्स इस्लामाबाद यूनाइटेड से। वो मजबूरी तौर पे 11 मैचेस हुए हैं। आज का मैच बहुत इंपॉर्टेंट मैच है और ये कांटेदार मुकाबला जारी है। बिल्कुल सही है। जब 166 हुआ ना, बल्कि ये कह लीजिए कि जब स्टार्ट हुआ तो स्टार्ट में आपने जितनी तेजी से 60 रन बना लिए, हमने कहा कि ये तो कराची किंग्स का दिन है। लेकिन उसके बाद जब विकेटों का मामला हुआ और आहिस्ता आहिस्ता कंट्रोल आउट होना शुरू हुआ, 165 भी ऐसे लग रहा था कि बड़ी मेहरबानी है कि आप पहुंच गए। लेकिन ये याद रखें कि आप कल कह रहे थे ना क्रिकेट बाय चांस है, तो उसके अंदर एनीथिंग इज पॉसिबल राइट नाउ। ये भी हो सकता है कि ये बहुत बड़ा जो है ना टारगेट साबित हो, लेकिन ये भी जिस स्पीड से रन बन रहे हैं उससे लगता है कि इस्लामाबाद यूनाइटेड अच्छी पोजीशन में है। इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है, मेरा तो ज़ाती ये ख्याल है कि मुश्किल पोजीशन में है इस वक्त, कुछ भी हो सकता है। ऐसे हालात हैं कि अगर हेल्स जो हैं वो वापस चले जाते हैं, बल्कि मेरा ख्याल है जनाब आउट भी हो चुका है उनमें से खिलाड़ी, और अभी देखते हैं कि 4 खिलाड़ी कहा जा रहा है कि 114 पे 4 खिलाड़ी इस्लामाबाद यूनाइटेड के आउट हो चुके हैं। कराची किंग्स मस्ट बी वेरी हैप्पी अगर ये हेल्स आउट हुए हैं तो। और एलेक्स हेल्स ने बड़ा टफ टाइम दिया था, बहुत जबरदस्त तरीके से खेल रहे थे, और वो छक्का उन्होंने जो कुछ देर पहले लगाया है वो जाके बिल्कुल वो जो टीन लगे होते हैं स्टेडियम के ऊपर, वहां पे जाके इसका छक्का जो है वो बॉल सही है। इस वक्त लग रहा है कि ओवर कम है, लेकिन विकेटें इनके पास अभी काफी हैं, और अगर विकेटों के होते हुए इफ दे वांट टू पुश अहेड तो दे विल बी एबल टू डू इट। लेकिन कल का हमने जो मैच देखा था उसके बाद एक बात पता चली थी, विकेटें भी अगर ना काम आने को हो तो फिर विकेटें भी काम नहीं आती हैं। जिस तरह से जल्मी की विकेट जो है पवेलियन रॉड के, हाँ वो तो आपने कह दिया ना, बिग लॉस फॉर इस्लामाबाद यूनाइटेड। और अच्छा मुझे बहुत खर्चा है। अच्छा, फिर इसका मतलब ये है कि इस्लामाबाद यूनाइटेड का अगर कोई फैन देख रहा है तो वो आपकी बातें उनको ब्लॉक कर दे, वरना वो बेचारा अभी इसे दिल उतार के बैठ जाएगा अभी इसे दिल उतार के बैठ जाएगा। लेकिन बात यह है कि कराची किंग्स हो या इस्लामाबाद यूनाइटेड हो, ज़ल्मी हो या क्वेटा हो, इन तमाम के फैन होने के साथ साथ हम PSL के फैन भी हैं। और आज जो जीते, आज जो हारे, पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट जरूर जीतेगी। आपको पता है एक खुशखबरी भी सुनाते हैं, चले जी इस प्रोग्राम के तहत आपको एक खुशखबरी सुनाते हैं। अगले साल PSL के जो मैचेस होंगे तमाम मैचेस पाकिस्तान में होंगे। और आपको पता है जनाब, ये वज़ीर आज़म साहब ने आज जब खिताब किया तो वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि PSL के तमाम मैच, उन्होंने बात भी की, उन्होंने कहा बीइंग ए क्रिकेटर मुझे पता है कि खाली स्टेडियम में खेलने कोई जोशी खिलाड़ी में नहीं होता। तो जब यहाँ पाकिस्तान में गुजरांवाला में मैच हो रहा होगा, लाहौर में मैच हो रहा होगा, मुल्तान में मैच हो रहा होगा, खैबर पख्तूनख्वा के ग्राउंड में मैच हो रहा होगा, पूरे पाकिस्तान में PSL के मैचेस हो रहे होंगे, तो फिर आप समा देखें कि क्या एनवायरनमेंट होगा। क्रिकेट लविंग नेशन है जनाब। अभी कुछ देर पहले हमारे कैमरामैन से हमारी बात हो रही थी कि आज की क्या चांसेस हैं, और वो हमें जो है ना बाउंड्री के बारे में बता रहे थे कि बाउंड्री जो है वो क्योंकि बड़ी हो गई है तो उसके बाद से जो है रन बनाना और वो चौके छक्के करना ज्यादा मुश्किल है।
ہے. لیکن یو آر رائٹ اینڈ پی ایم از رائٹ. یہ جو کھیلنے کا معاملہ ہے نا کہ اگر آپ کا کراؤڈ نہ ہو, آپ کو یاد ہے 92 کا ورلڈ کپ, آپ کو یاد ہوگا آسٹریلیا اور اس کا نیوزی لینڈ کا, جب بھی اس کی آڈینسز چینج ہوتی تھی, نیوزی لینڈ میں آپ کو پتا ہے لوگ لیٹے پڑے ہوتے تھے, تھوڑے سے ہوتے تھے, ٹھیک ہے, پلیئر کا موڈ مرال علیحدہ. لیکن جب آسٹریلیا میں کھیلے تو گیم جو ہے وہ اٹھ جاتی ہے. تو یہ بالکل صحیح ہے, اللہ کرے کہ پاکستان میں یہ ہو پائے. اگر ہو گئے تو ہمیں میرے خیال میں پورے پاکستان کو بہت خوشی ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ دعا یہ بھی ہے کہ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ, انٹرنیشنل ٹیمز آئیں اور وہ بھی کھیل سکیں, کیونکہ ہمارے جو ڈیٹریکٹرز ہیں نا یاسر صاحب, وہ تو ڈسٹریکٹ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے چلیں جی. طلعت جو ہے وہ 25 رنز بنا چکے ہیں, کریز پہ موجود ہیں. آصف جو ہے انہوں نے جوائن کیا. آصف کا اسٹرائک ریٹ اچھا ہے, اگر آصف چل جاتے ہیں, ان کی پارٹنرشپ بہتر ہو جاتی ہے تو کافی کچھ ہو سکتا ہے. اور یقیناً آخری اوور جو ہے فاروق وہ بڑا میٹر کرتا ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. پچ بھی جو ہے اب تو زیادہ ہی کرے گا. جی, اس کی وجہ ہے کہ اب تو وی آر آلموسٹ دیئر, رائٹ. جی, 4 جو اوور ہے وہ رہ گئے, تو اس کے بعد جو ہے تو بہت بڑا یقیناً یہ اپ سیٹ ہوگا اگر اسلام آباد یونائٹڈ جو ہے وہ نہیں کم بیک کر پاتی اور نہیں کھیل پاتی. میں نے کہا یو آر گوئنگ ٹو سے ادر وے اراؤنڈ. جی ہاں, کراچی کنگز جو ہے اگر وہ وکٹ کر جاتی ہے, یقیناً یہ بڑی بات ہوگی کراچی کنگز کے لیے, کیونکہ کراچی کنگز پہلے بھی اس کے بارے میں اکثر یہ ایک پرسیپشن پائی جاتی ہے کہ وہ اتنی کنسسٹنٹ ٹیم نہیں ہے, لیکن اماد نے بہت اچھے طریقے سے اس کو جیل کیا ہوا ہے. What does it tell you? آپ بہت ساری گیمیں لوز کھیل لیں, لیکن جس میں میٹر کرتا ہے وہاں پرفارم کر کے دکھا دے. یو آر میڈ, ٹھیک ہے. ایلیمینیٹر کے اندر آ کے اگر آپ پرفارمنس اچھی دکھا جاتے ہیں اور آپ جیت جاتے ہیں تو دین یو آر میڈ. دوسرا والے بڑے کنسسٹنٹ رہے, لیکن اگر اسلام آباد یونائٹڈ آج کے دن ہار جاتی ہے تو وہ ساری کی ساری مہربانیاں, محنتیں جو ہے وہ ایک سائڈ پہ رہ گئی, اور آج کی پرفارمنس. کیونکہ کل بھی میں یہ سن رہا تھا جتنے بھی کرکٹ اینالسٹ تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو پہلے بیٹ کرے گا اس کو بہت ایڈوانٹیج ہوگا, جو چیز کرے گا وہ بہت چیلنجنگ کیفیت میں چلا جائے گا, اور چیز کرنا بہت مشکل ہے. اچھا, آصف نے جناب اچھا ایک شاٹ کھیلا ہے, آصف نے ایک چھکا مار دیا ہے, اور چھکے چوکوں کی بڑی اچھا ضرورت ہے. میرے خیال میں اگر کوئی جو ہے اپنے اس میں لیونگ روم میں دیکھ رہے ہیں, مجھے یاد ہے ہمارے بچپن میں بھی ہوتا تھا, اگر آپ کی فیوریٹ ٹیم کو چھکا مارتی ہے تو ناچ بھنگڑے شروع ہو جاتے تھے. تو اس طرح میرے خیال میں اگر ٹیم ہارتی ہے تو آپ نے ٹی وی نہیں توڑنا. نہیں, یہاں تو بالکل ہی نہ توڑے, وہ انڈیا کے اوپر خاص طور پہ ہوتا ہے. لیکن یہ جو بات آپ بھی کہہ رہے تھے پرفارمنس کے بارے میں, ان ایکسپیکٹڈ ہونا اپنی جگہ پہ ہے, لیکن ون تھنگ از فار شیور کہ چاہے کراچی کنگ جیتے چاہے اسلام آباد یونائٹڈ جیتے, پرفارمنس یہ ساری کی ساری کنٹریبیوٹ کرے گی انٹرنیشنل کو. کالر بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم, کون کہاں سے بات کر رہا ہے جناب؟ وعلیکم السلام سر, میں امجد اسلام سے بات کر رہا ہوں, نیشنل یوتھ اسمبلی کا ممبر, اور نصیر آباد بلوچستان سے بات کر رہا ہوں سر. جناب حکم کرتے ہیں. تھینک یو سر. سر آج جو ہے کراچی کنگز اسلام آباد یونائٹڈ کا جو مقابلہ جاری ہے, اور انشاءاللہ اسلام آباد یونائٹڈ ہی جیتے گی, اور ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اور کیونکہ پچھلے جو میچوں سے اسلام آباد یونائٹڈ ہی اچھا مقابلہ کرتا ہوا آ رہا ہے. اور دوسرا سوال آپ کو کیسے لگتا ہے, آپ کرکٹ فین بھی ہیں اور کرکٹ کو زیادہ سمجھتے ہوں گے, یہ بتائیں کیسے لگتا ہے اسلام آباد یونائٹڈ کیسے کم بیک کر سکتی ہے؟ ابھی تو حالات کافی جو ہے مقبوض نظر آ رہی ہے, کافی کلوز میچ جا رہا ہے اس وقت. سر بالکل کلوز میچ جا رہا ہے, لیکن دراصل یہ کہ جس طرح پہلے میچز ہو رہے تھے 2016 میں 2017 میں, اسلام آباد یونائٹڈ کے جتنے بھی کھلاڑی ہیں ابھی جو باہر سے اچھے کھلاڑی انہوں نے منگوائے ہوئے, اور وہ اچھا پرفارم کر رہی ہے, اور پہلے بھی اچھا پرفارم کر رہی تھی, اور انشاءاللہ امید ہے کہ اسلام آباد یونائٹڈ ہی جیتے گی. اور دوسرا کوشچن یہی ہے کہ سر آج جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ اگلے PSL جتنے بھی ہوں گے وہ پاکستان میں ہوں گے, ہم انہیں ویلکم کہتے ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ سر میدان آباد ہوں گے تو لوگوں میں انٹرسٹ بڑھے گی, اور وہ بھی آگے جا کے جو ہے میچ میں, اور ہماری اکنامک بڑھے گی سر, کیونکہ ٹکٹیں جب اس میں فروخت ہوں گی تو ہماری اکنامک میں بھی بڑی اچھی جو ہے بہتری آئے گی سر. زبردست جناب, یہی تو سوچ پاکستان میں چاہیے, یہی تو سوچ یوتھ میں چاہیے جناب, کہ جب بھی کوئی اس طرح کا اسٹیپ لیا جائے گا تو اس کا اثر ہماری اکانومی پہ پڑے گا, میری اور آپ کی جیب پہ بھی پڑے گا, پیسے زیادہ آئیں گے. اچھا, یہ آپ نے جو کہا تھا نا کہ چیز کرنا زیادہ مشکل ہے, بلکہ پروگرام سے پہلے بھی آپ کہہ رہے تھے کہ ابھی تک PSL کے مقابلوں میں چیز کرنا زیادہ مشکل رہا ہے, اگر آپ اوپن کرتے تو وہ ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ آج بھی کے جو ہے اس نے اوپن کیا ہے ٹاس جیتنے کے باوجود, اور مزیدار بات یہ ہے کہ ٹوٹل میچز میں اٹ از سیکنڈ ٹائم
کہ ٹاس جیتنے والی جو ہے وہ چیز نہیں کر رہی ہے بلکہ وہ بیٹنگ فرسٹ کر رہی ہے. ایگزیکٹلی بالکل ایسا ہی ہے جناب. اور ابھی حالات یہ ہیں کہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ 39 آپ کو رنز چاہیے, 21 بالز ہیں, بہت مشکل ہے, بہت کلوز میچ ہے. آپ دیکھتے ہی ہیں کہ کراچی کنگز جو ہے کس طرح سے اسٹریٹجی بناتی ہے. اگر ہم اسٹریٹجی کی بات کر لیں, کل سرفراز کی اسٹریٹجی زبردست تھی. شین واٹسن سے بال کروا دی اور وہ ریلیکٹنٹ تھا, آن ایئر اسکرین پہ پتا لگ رہا تھا کہ ہی واز ناٹ ریڈی ٹو بال, لیکن اسٹریٹجی اس حد تک کامیاب گئی کہ آخری اوور میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کم بیک کر گیا. بالکل صحیح. اور ویسے کل جو ہے نا ایک بات ہے کہ آپ کو کرکٹ ایٹ بیسٹ نظر آ رہی تھی. اگر آپ نے فواد احمد کا دیکھا جس طرح سے بال لگی اور پھر اس کے بعد مطلب جبڑا جو ہے نا انجر ہو جائے اور اس کے باوجود یو کیپ آن پلئنگ. صحیح بات ہے جی. کالر نے جوائن کیا. السلام علیکم, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں جی؟ جی وعلیکم السلام سر, میں شبیر اجانا بول رہا ہوں جلال پور سے. جی جناب حکم کرے. سر یاسر بھائی کیسے ہو؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک, شکریہ جناب, فرمائیے. سر میں عمران خان کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. آج آپ نے بہت اچھی خبر دی ہے. اچھی خبر ہے نا, میں خود بڑا خوش ہوں. حافظ صاحب بھی بالکل. جی سر بہت بڑی خبر ہے یہ ہمارے لیے. بالکل جناب, آپ خوشیاں منائیں. اور سر یہ بتائیں کہ آپ کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ سر ہماری اسلام آباد ٹیم ہے. ارے جناب 2 فین تو آ گیا نا جی ان کے ساتھ. اچھا تیسرے جو پہلے تھے انہوں نے بھی کیا. صحیح ہے. اوکے جناب, 129 اور 5 کھلاڑی آؤٹ. اب مشکل ہو رہا ہے جی کافی. اور جو کراچی کنگز ہیں یقیناً خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. اگر ان کی پریپریشن اچھی ہے, پریپیئرڈنس بہتر ہے, تو طلعت نے اچھا اسکور ایڈ کیا 32, اور طلعت جو ہے پیویلین لوٹ چکے ہیں. میں اس وقت ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے موبائل پہ بھی لائیو دیکھ رہا ہوں. بڑا فائدہ اٹھاتے ہیں. ہماری جو پروڈکشن ٹیم ہے وہ بھی لگاتار آپ کو ویژولز کے ذریعے اپڈیٹ بھی دے رہی ہے, اور ہمیں بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو ہے میچ کی صورتحال یہ ہے. کیونکہ اس وقت ٹاپکس ہمارے پاس ہیں, بات ہم نے کرنی ہے, لیکن ہم کیا کریں. یہ جو کرکٹ فوبیا ہے پورے کراؤڈ کو ہے, کرکٹ مینیا چلیں جی, اس کو زیادہ بہتر خوف ہوتا ہے, یہ محبت ہے. اوکے جی, محبت بھی کہہ سکتے ہیں ایسے. اور اس کا یقیناً یہ ہے کہ اس وقت ہر بندہ ہی جاننا چاہتا ہے کہ کون سی ٹیم ون کرے گی, کیا ہوگا, کس کی اسٹریٹجی کیا ہے, کس طرح سے اسلام آباد یونائٹیڈ کم بیک کرتی ہے, اس کی جو کنسسٹنٹ اپروچ ہے اس کو کس طرح ہیلپ کرتی ہے. یہ یقیناً بہت اہم ہے. اور اس وقت ایک اور جو فائدہ آپ بھی ڈسکس کر رہے تھے, آئی ایگری ود یو پارشلی, کہ کراچی کنگز کو جی کیونکہ نام ہے اور جو کراؤڈ ہے, اور کراؤڈ کراچائٹ یعنی کراچی جو ہے منی پاکستان تو ہے, وہاں پہ پاکستان کے ہر علاقے سے تعلق رکھنے والا وہاں میں موجود ہے. لیکن کیونکہ وہ کراچی میں رہتے ہیں اور کراچی کو سپورٹ کرتے ہیں, عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ کراچی کنگ کے اندر خود کراچی سے تعلق رکھنے والے کھلاڑی وہ نہیں ہے, لیکن کیونکہ کراچی کنگ ہے تو اس لیے سپورٹ کافی ہے. اچھا ویسے جب آپ اور اینکر ہم دونوں جو ہے نا انٹریکٹ کرتے ہیں نا مختلف جگہوں پہ, تو ہم بھول جاتے ہیں کہ کون سی چیز ہم نے آن ایئر کہی ہے, کون سی آف ایئر کہی ہے. یہ میں آپ کو جو ہوم گراؤنڈ والی بات کر رہا تھا یہ آف ایئر کر رہا تھا, لیکن اچھی بات ہے کہ آپ اس کو وہ پوائنٹ آؤٹ کر دیا. یہی ہے نا ہماری آف ایئر دیکھیں نا پروفیشن. جی ایک تو کالر نے جوائن کیا. السلام علیکم جی, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں جی؟ وعلیکم السلام سر, عمران بات کر رہا ہوں نیلم ویلی سے. جی نیلم ویلی سے جناب, خوبصورت ویلی سے بات کریں, ویلکم کرتے ہیں آپ کو. سر بہت شکریہ, میں سپورٹ کر رہا ہوں کراچی کو. جی چلے اچھی بات ہے. اس لیے تو نہیں کہ آپ پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے کراچی کا. جی کراچی کا پلڑا اس لیے بھاری نظر آ رہا ہے سر کہ انشاءاللہ آج ہماری امیدیں ہیں کہ کراچی جیتے گا. آپ سپورٹ کریں اس لیے پلڑا بھاری ہے. بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے, یہ بات بالکل صحیح ہے. دیکھیں نہیں پاکستان میں یہ بھی ہوتا ہے, ہارنے والی ٹیم جو ہوتی ہے اگر واقعی ہار رہی ہے تو اس کے فین کہتے ہیں کہ یار تم دوسرے کو کر رہے ہو, تو اس کی وجہ یہ ہوگی وہ جیت رہے ہیں. 17 اوورز کا میچ ہو چکا ہے جی. میچ اس کا سنسنی خیز مراحل میں داخل ہو چکا ہے. یہ واقعی سنسنی خیز مراحل ہیں. 129 رنز ہو چکے ہیں. 5 کھلاڑی اسلام آباد یونائٹیڈ کے پویلین لوٹ چکے ہیں. اسلام آباد یونائٹیڈ کے جو کھلاڑی ایلیکس ہیل, طلعت, انہوں نے اچھا ایڈیشن کیا ہے, جبکہ جو اوپنرز آنے والے بیٹسمین ہیں وہ شاید بہت زیادہ جو ریکوائرڈ رن ریٹ تھا سٹارٹ میں کہ آپ کو سٹرائک کرنا تھا اس طرح سے نہیں کر پائے, اور اس کا فائدہ ایک کرن کراچی کنگز نے اٹھایا, اس کے بالرز نے اٹھایا, اس کے پاس اچھے بالرز نے اچھا اسپیل کیا, اور اس سے یہ فائدہ ہوا کہ ایک تو انہوں نے رن روکے اور دوسرا انہوں نے وکٹس لے لی.
ہاں بالکل صحیح ہے. اور اسپیل کی بات بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آگے جا کے اسپیل ہی کر دیں. لیکن آپ نے جو کہا تھا نا ہوم گراؤنڈ ایڈوانٹیج والی بات جو ہم کر رہے تھے, اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ اسلام آباد کو کیوں کر رہے ہیں. کیونکہ ایک تو گیم اچھی ہے, دوسرا آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں. نہیں, یہ ریزن میری بہت کم ہے. نہیں آپ کی نہ گیم اچھی ہے, آپ کی نہ ہو, لیکن بہت سارے ایسے لوگ کر رہے ہوں گے نا. اچھا, اسی طرح سے ایتھنیکلی جو ہے میرا تھوڑا سا وہ بنتا ہے کوئٹہ کے ساتھ, تو میں ہمیشہ کوئٹہ کو کرتا. تھوڑا سا آگے چلے گئے تھے, ملتان کو بھی کر دیا. نہیں, ملتان کو تو میں نے اس وجہ سے کیا تھا, میں نے آپ سے کہا تھا نا پہلے دن آپ نے کہا تھا مجھے بتاؤ نا کیا ہوگا. میں نے کہا تھا ابھی تک میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن 2 ٹیموں کو میں دیکھ رہا ہوں, اور ایک تھی ملتان کیونکہ نئی آئی ہے, اور ایک کوئٹہ جس کو میں ریگولرلی کرتا آیا ہوں. ٹھیک ہے. اور کوئٹہ کو تو پچھلے سال بھی. آپ کی جو فیوریٹ ٹیم ہے مائٹ بی کہ وہ فائنل میں 17 میں ہمیں نظر آئے. اچھا, حالات یہ چل رہے ہیں, اسٹیٹسٹکس یہ کہہ رہی ہیں. اور جو سرفراز کی سرفراز کی جو اسٹریٹجی ہے نا, یہ بھی بڑا میٹر کرے گی. یہ صرف پی ایس ایل کے لیے نہیں ہے. سرفراز اپنے آپ کو یہ بھی ثابت کرنے کی کوشش کی سرفراز نے, لیکن ورلڈ کپ کھلوانا ہے ہمیں, یہ تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے. پی سی بی نے کہہ دیا بھائی ورلڈ کپ تک نو چینجز. ٹھیک ہے, اب سرفراز نے یہ بھی ثابت کرنا ہے کہ ایز اے کیپٹن آف نیشنل ٹیم وہ کس طرح سے اپنی اسٹریٹجی بنا رہا ہے. کل اس نے بہت زبردست فیصلے کیے, اور فیصلوں کے نتائج ہم نے فوراً دیکھے کہ اس کو جیت سے ہمکنار کیا. اب ورلڈ کپ میں سرفراز نے, اور سرفراز کی ایک اچھی چیز میں دیکھ رہا تھا بار بار کہ ہی واز consistently وہ ان کانٹیکٹ ود دا بالرس. بالکل صحیح, بار بار بالرس کے ساتھ, اور تو اس کی ایک وہ چیز نظر آ رہی تھی ہمیں کہ وہ انوالوڈ ہے بہت زیادہ. وہ بتا رہا ہے کہ اس وقت بال جو ہے وہ یہاں پہ کرنی ہے, یہ کرنی ہے, اور اس کا ایڈوانٹیج ہے. لیکن اس کا ایڈوانٹیج بھی ہوگا, لیکن تھوڑی سی بالر کی اپنی اٹانومی بھی تو ایک معاملہ ہے نا, جس کو دیکھنا ضروری ہے. لیکن سنرجی بڑی ضروری ہوتی ہے. کالر سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم, کون کہاں سے بات کر رہا ہے؟ وعلیکم السلام, میں مہران بات کر رہا ہوں نیلم ویلی سے. جناب حکم کریں. تو میں کراچی کی ٹیم کو بہت سپورٹ کرتا ہوں. اچھا, نیلم ویلی سے ہو گئے دونوں. 2 جناب ووٹس آگے کراچی کے, اور باقی 3-4 جو ووٹس ہیں وہ اسلام آباد بڑھاتے جائیں اسلام آباد یونائیٹڈ کے. اوکے جناب, یہ بتایا جا رہا ہے کہ 140 پہ 5 کھلاڑی جو ہے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں اسلام آباد یونائیٹڈ کے. میچ سٹل ابھی بھی جو ہے ان کا 5 میچ کا جو ہے وہ پلٹ سکتا ہے. چکا زبردست خوبصورت چکا لگایا ہے, اور جی اس وقت جناب فہیم نے زبردست, اس نے آتے ہی اپنی جسے کہتے ہیں نا اپنی ایگزسٹنس کا بتا دیا ہے کہ جناب ہی میٹرز اے لاٹ. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے جو لاسٹ لیگ پہ یا مڈل آرڈر بیٹسمین آتے ہیں ان میں کیونکہ پریشر ان کو سب کو پتا ہے کہ اگر آج ہم نے ذرا سی بھی کیلکولیشن میں آگے پیچھے کر دیا تو جتنی بھی ایفرٹ کی تھی ہم آج ایلیمینیٹ ہو جائیں گے, بیکاز دس از کالڈ ایلیمینیٹر راؤنڈ. ہاں بالکل صحیح ہے. میرے خیال میں اس وقت جتنے ڈیسپریٹ ایکشن وہ کر سکتے ہیں کریں گے, اور اس کے اندر کیونکہ ڈو اور ڈائی والا معاملہ ہے. اور آپ بات کر رہے تھے ہمارے کیپٹن کی نا, سرفراز کی, کہ اس کی اسٹریٹجی اور باقی اس کے پلے آف اور اس کی گیم جو ہے وہ کیسے ہوگی. ایک بالر کی اٹانومی کا معاملہ البتہ میرے لیے کنسرن رہتا ہے کہ اگر آپ بار بار وہ کر رہے ہیں تو پھر بالر کہتا ہے کہ جی میں نے بھی تو کرنا ہے نا, کچھ اپنے پلان بھی ہیں. لیکن ایک دو معاملات بہت امپورٹنٹ ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ابھی جو پلیئرز ہیں اس کے اندر کون کون موجود ہے پچھلے سال کی نسبت. اس دفعہ فارن پلیئرز موجود ہیں. دوسرا یہ ہے کہ سرفراز کا کانفیڈنس لیول بھی بہت شفٹ ہوا ہے نا, اٹ ہیز گرون. ظاہر بات ہے کہ آپ نیشنل کیپٹن نے بالکل میچز کنسسٹنٹلی کھیلے ہیں اور کھلوائے بھی ہیں پوری ٹیم کے ساتھ, تو آپ کا نیچرلی جو کانفیڈنس لیول ہے وہ کافی بہتر ہوتا ہے. اس سے پہلے ہم نے یہی جو کانفیڈنس لیول ہے مصباح میں بھی دیکھا, اور انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے پرفارم بھی کیا جب وہ اسلام آباد یونائیٹڈ کے بھی کیپٹن تھے. اوکے جناب, ابھی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, ابھی اس وقت صورتحال یہ ہے کہ 12 بالوں پہ 18 سکور ہے, میچ وہی بہت کلوز ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بیٹسمین کریز پہ موجود ہیں یہ اپنی اسٹریٹجی کو, اپنے اس ہنر کو, اسکل کو, اور اسی کو پریشر گیم کہتے ہیں, اگر اس میں سے وہ نکل آئے تو یقیناً اسلام آباد یونائیٹڈ کے لیے کم بیک کرنے کے لیے بڑی آسانی ہوگی. اس کے بعد ہم دوسرا ٹاپک آپ کے لیے لے کر آئیں گے. یہاں پہ لیتے ہیں بریک. جلدی لیٹ ہو رہے ہیں, میرے بغیر نو سیلفی. اب نو نیڈ آف فلیش.
Because with Sunsilk Black Shine, हम करें shine 24/7. 5 natural oil से बना है नया Sunsilk Black Shine. ये नरिश करे अंदर तक ताकि बाल करें shine 24 hours. तो अब मेरे बालों का shining glow will never go. वेलकम बैक जी। और हम बात कर रहे थे दूसरे टॉपिक के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म ने आज वीज़ा पॉलिसी का बाज़ाब्ता तौर पे ऐलान कर दिया है और वीज़ा पॉलिसी के जो नुकात हैं, इसकी जो फीचर्स हैं, उसके बारे में तो कल हमने बता दिया है कि कितनी कंट्रीज़ को उसमें शामिल किया गया है। ई वीज़ा पॉलिसी क्या है, इंटरनेट से कैसे हम मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, मकासद क्या हैं, क्यों पाकिस्तान ने अपनी वीज़ा पॉलिसी के अंदर जो पुराना माइंडसेट था, जिसके अंदर ये कोशिश की जाती थी कि मुश्किल से मुश्किल चीज़ें बनाई जाएं ताकि वीज़ा लेने में काफ़ी हद तक मुश्किलात दरपेश हों, क्यों इसे ईज़ किया गया है। आज वज़ीर-ए-आज़म ने जब खिताब किया, एक तो उन्होंने सबसे पहले जो है वो तारीफ़ की उन डिपार्टमेंट्स की, जिस तरह से जो पंजाब के टूरिज़म मिनिस्टर हैं राजा यासिर, उनकी तारीफ़ की गई। आतिफ खान साहब जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी इनपुट की तारीफ़ की गई। शहरियार अफरीदी साहब की तारीफ़ की गई और फॉरेन मिनिस्ट्री के जो एहलकार हैं उनकी भी तारीफ की गई कि उन्होंने, और खासतौर पर शाह महमूद कुरैशी साहब का जो रोल है इसमें बड़ा कलीदी रहा है। बुनियादी तौर पे वीज़े को रिलैक्स करने का मकसद क्या है कि पाकिस्तान में बहुत ज़बरदस्त पोटेंशियल, जो अनटैप्ड पोटेंशियल है, वो टूरिज्म का पोटेंशियल है। उस पोटेंशियल को बिजनेस अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट किया जाए, उससे बिजनेस आइडियाज़ को लेकर आया जाए, वेल्थ क्रिएशन मॉडल जो है उसे इंट्रोड्यूस करवाया जाए। और जिस तरह से पहले किसी ने बात की थी कि जनाब पैसा आएगा, पैसा बनेगा, ये चीज़ आम की जाए। मेरा ख्याल है वज़ीर-ए-आज़म ने जो आज खिताब किया है, उस खिताब में उन्होंने बहुत ही मुदल्लल जामे तरीके से, उनका अपना एक स्टाइल होता है, हमेशा वो बताते हैं। और खासतौर पे काजी साहब, उन्होंने जो 60s की बात की, उन्होंने 60s क्यों मुख्तलिफ था आज के पाकिस्तान से जो हम रहने जा रहे हैं, इससे अलग जो कुछ अर्सा हमें 70 से लेकर और फिर हमने अब इससे पहले तक देखा हुकूमत तक, क्यों मुख्तलिफ? इसलिए था कि जो हमारा एक कॉन्सेप्ट था कि पैसा बनाना है, हम इंडस्ट्रियल भी थे, दुनिया में हमारा एक इमेज भी था। हमारे प्रेसिडेंट 60s में जब बाहर जाते थे तो यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट उनको रिसीव करने आते थे। अब चीजें क्यों मुख्तलिफ हो गई? इसलिए कि हमने वो सोच छोड़ दी। हमारी आप देखें इंडस्ट्रियल ग्रोथ कहाँ पे है। बिल्कुल सही है। मेरे ख्याल में एक तो वीजा पॉलिसी की भी बात करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ आपने जो बात की 60s और 70s का, 60s और 70s में दो बड़े मामला थे। एक तो हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो 60s में अनकंटेंशियस थी। हमारा जो 5 ईयर प्लान था वो उठा के साउथ कोरिया ने इस्तेमाल किया था और बन गया। इसी तरह दीगर ममालिक ने किया। लेकिन दूसरी साइड पे ये हुआ कि उनके बाद जो है, एक तो क्राइसिस ईस्ट पाकिस्तान का चला, दूसरा आए भुट्टो साहब। भुट्टो साहब ने आके अपनी वो जो सोशलिस्ट पॉलिसीज है नेशनलाइज करना शुरू कर दिया। पैसा नहीं बना, उससे इकोनॉमी, यकीन माने अगर आप बिजनेसमैन हैं और आपने बड़ी मेहनत से बनाया और यक जुम्बिश कलम जो है, आपकी प्रॉपर्टी सरकार की हुई और उसको कौन चला रहा है? वो लोग चला रहे हैं जिनकी कोई कैपेसिटी नहीं है। तो इससे इमेज खराब नहीं होता किसी खत्म हो गया। आपका में नहीं जाना, आपका बिजनेसमैन आज तक अगर थोड़ा सा टैक्स इवेजन करता हुआ आपको नजर आता है तो उसकी वजह है कि ओनरशिप नहीं है। उनको पता नहीं है कि वो कहते हैं ना, खादा पीता लायदा बाकी अहमद शाहिदा। कोई पता नहीं है अहमद शाह कब जो है ना साइन करे और सब कुछ ले जाए। लेकिन अच्छा, ये जो वीजा पॉलिसी है दोहराने के लिए, जस्ट टू रिमाइंड पीपल, एक
140 ममालिक को जो है वो 3 महीने का ई वीज़ा की ग्रांट हो सकेगी फॉरनर्स को जो है। अच्छा, उसके बाद मिशन दे सकेगा उनको। फिर उसके बाद जो सिटीजन्स ऑफ चाइना, मलेशिया, टर्की, अरब अमारात और यूके, ये ममालिक हैं जिनको इमीडिएटली दी जा रही है फैसिलिटी। ये टेस्ट राउंड है, उसके बाद आगे बढ़ाया जाएगा। 175 ममालिक को ई वीज़ा मिलेगा। उसके बाद जो है, और वो ई वीज़ा भी 7 से 10 दिनों के अंदर उनको मिल जाएगा। इसी तरह से नंबर ऑफ कंट्रीज फॉर वीज़ा ऑन अराइवल जो है वो तब्दील कर दिया गया। पहले 26 ममालिक थे, अब 50 ममालिक को दिया जाएगा। 96 ममालिक को बिजनेस वीज़ा दिया जा सकेगा, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की रिकमेंडेशन से होगा, और 24 घंटे के अंदर अंदर उनका ये वो कर दिया जाएगा। बिल्कुल ठीक है। उसके बाद फाइनल जो है ग्रांट फॉर 5 ईयर वैलिडिटी वीज़ाज, मल्टीपल वीज़ा जो है 1 ईयर स्टेज जिसके अंदर होगा, वो उन फॉरनर्स को जो कि पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं और उनकी फैमिलीज को दिया जा सकेगा, और ये 7 से 10 दिनों के अंदर अंदर तकमील होगी। जबरदस्त जनाब। और इस वक्त आपको बता दें कि 5 बॉल्स हैं, 2 रन हैं, और जब मैं बार बार मुस्कुरा रहा था, मैं रिजल्ट्स भी देख रहा था कि इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो कम बैक करती हुई नजर आई है। अगेन जनाब, हमारे जो क्या कहते हैं कैमरे के उस तरफ जो स्टाफ खड़ा होता है, उनका एनालिसिस था कि इस्लामाबाद यूनाइटेड कम बैक करेगी। तो किरण, मैं रियली अप्रिशिएट करता हूं उनकी जो फाइंडिंग्स हैं। और आपको बताते चलें कि इस वक्त 160 हो चुके हैं जी, 5 खिलाड़ी आउट हैं, और बहुत करीब इस्लामाबाद यूनाइटेड पहुंच गई है। बहुत जबरदस्त कराची किंग्स को मैं कहता हूं कि कांटे का मैच है। कांटे का मैच है जी। आगे आते हैं जी। बात यह है कि जिस तरह से आपने बात की, बिल्कुल ठीक है स्टैटिस्टिक्स, और उसकी रीजन क्या है। एक तो ये बहुत बड़ा स्टेप है, आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने खुद फरमाया है कि ये स्टेप बहुत बड़ा है, फर्स्ट स्टेप है। और उन्होंने चाइनीज प्रोवर्ब की भी बात की। उन्होंने कहा कि जो 1000 मील का सफर होता है वो पहले कदम से ही शुरू होता है। तो इसलिए जो पाकिस्तान में पोटेंशियल क्या है, अब दुनिया में कई ऐसे ममालिक हैं, जैसे मलेशिया है, बीचेस के हवाले से बड़ा मशहूर है। तुर्की बीचेस एंड जो हिस्टोरिकल साइट्स हैं उस हवाले से बड़ा मशहूर है। पाकिस्तान में देखें आपके न सिर्फ बीचेस हैं जबरदस्त, और हमारे पास 800 किलोमीटर तवील जो है वो कोस्टल लाइन है। इसी तरीके से पाकिस्तान के पास दुनिया की बुलंद तरीन चोटियां हैं। और आज वज़ीर-ए-आज़म ने अपने खिताब में भी ये बात की कि मैं जब भी किसी अपने दोस्त को यूके से या यूरोप से कोई आता है मुझे मिलने, तो मैं उनको लेके जाता हूँ। दोबारा मुसर थे कि इस बात पे कि हमें दोबारा लेकर जाएं। वजह, हमने आज तक पाकिस्तान दुनिया को दिखाया कितना है। ये सबसे जरूरी बात है कि हमने बिजनेस आइडिया लेकर दुनिया में हम कितना गए हैं। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जिसमें मेरे ख्याल है हम लोग बहुत पीछे हैं, कि मैं अक्सर बात करता हूं कि हमारे जो फॉरेन मिशंस हैं वो इतना जबरदस्त काम कर सकते हैं बिजनेसमैन को लाने में, पाकिस्तान को दुनिया में आम करने में। और जो पाकिस्तानी कम्युनिटी ओवरसीज हमारी रही है, 1 करोड़ से ज्यादा जो पाकिस्तानी वहां पे काम कर रहे हैं, उनके बड़े एहसानात हैं पाकिस्तान के ऊपर। बिल्कुल सही। पैसा भेजने के हवाले से बाकी वो 1 करोड़ के 1 करोड़ या उससे ज्यादा जो है वो सारे एम्बेसडर्स हैं पाकिस्तान। बिल्कुल सही। अच्छा, एक बात तो ये वीजा पॉलिसी के अंदर जो ई वीजा वाली है वो बड़ा जबरदस्त है कि एक क्लिक ऑफ दी वो जो है ना माउस से आप visa.nadra.gov.pk पे जाइए और ये काम इतना आसान हो गया। पहले पाकिस्तान में कहा जाता है कि डिजिटल गवर्नेंस हमेशा ही मुश्किल रही है, लेकिन इसके साथ आपको आसानियां हो रही है। आपने कहा कि पाकिस्तानी कितना दुनिया को पाकिस्तान दिखाते हैं, तो भाई उसका और आपको बताते चले ब्रेकिंग न्यूज, इस्लामाबाद यूनाइटेड जनाब इस वक्त जो है वो जीत चुका है। किरण, हैट्स ऑफ टू द चैंपियंस। और मैं बहुत तारीफ करूंगा कराची किंग्स की, बहुत जबरदस्त कांटेदार मुकाबला, उन्होंने बहुत टफ टाइम दिया। इस्लामाबाद यूनाइटेड प्रिवेल्ड। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने अपनी कन नहीं कर सके, लेकिन उसके बाद एरिक्स हेल्स ने जबरदस्त काम किया, तरत ने जबरदस्त काम किया, आसिफ ने जबरदस्त काम किया, और उसके बाद इस्लामाबाद यूनाइटेड ने किरण आज एलिमिनेटरी राउंड में कराची को आउट कर दिया है। कराची अब PSL का फर्दर हिस्सा नहीं रहेगी। और अब यकीनन इस्लामाबाद यूनाइटेड की, जिस तरह से मैं हमेशा से बात करता था, इसलिए नहीं कि मेरी फेवरेट टीम है, वो शायद होगा। उसके बाद फिर जो है 17 मार्च को संडे को यकीनन फाइनल होगा, और देखते हैं कि ये कांटेदार मुकाबले होंगे, सेंसरी फेज मुकाबले होंगे। सबसे खुशी की बात यह कि पाकिस्तान में मुकाबले हो रहे हैं। जो ग्राउंड जो है वो नेशनल स्टेडियम कराची वो भरा हुआ है, और जबरदस्त मैनेजमेंट जबरदस्त है, सिक्योरिटी जबरदस्त है, और यही कॉन्फिडेंस है जिसकी वजह से जो है ये इंटरनेशनल प्लेयर्स पाकिस्तान आ रहे हैं, विद फुल कॉन्फिडेंस पाकिस्तान में खेल रहे हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड जीत चुकी है। इस्लामाबाद यूनाइटेड ने एलिमिनेट कर दिया है कराची किंग्स को।
تو یہ تھی بریکنگ نیوز. اور ساتھ ساتھ اگر یاسر صاحب کے جو ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ، اور میں نے ان سے کہا تھا کہ اسلام آباد یونائٹیڈ کے کوئی لوگ ان کو میوٹ کر دیں تو آپ ان میوٹ کر سکتے ہیں، ان کے چہرے پہ اسمائل نظر آ رہی ہے. اور اس وقت میرے خیال میں پی ایس ایل کی اصل اسپرٹ آپ کے سامنے آنا شروع ہو گئی. آج کے دن جو ہے وہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی کرکٹ بھی ہوا اور جشن بھی ملک میں ہے کہ جی ملک کے اندر یہ جشن ہے کہ کرکٹ واپس آ گئی ہے اور پاکستان کے کرکٹ کے شائقین کو اب کرکٹ نظر آتی رہے. اور ہم سلمان صاحب سے کہتے ہیں جناب آپ نے بہت زبردست کام کیا. جو ان کے کراچی کنگز کے مالک ہیں انہوں نے زبردست ٹیم بنائی ہے اپنی اور بہت زبردست کام کیا ہے. اور ساتھ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آپ برانڈ جتنی بھی ہیں، آپ نے دیکھا کہ 3 دفعہ یہ 4 دفعہ مقابلے ہوئے، ان برانڈز کے ساتھ اب فینس کی اونرشپ ہو گئی. بالکل. اور نظر آ رہی ہے نظر آ رہی جس طرح سے یہ پرفارم کرتے ہیں، ہمیں ایک ایک کھلاڑی پہ نظر ہم رکھتے ہیں کہ اچھا اس کھلاڑی کو ایڈ کر لیا، اب اس ٹیم کا جو ہے وہ مورائل اپ ہوگا، ڈاؤن ہوگا، پرسنٹیج نیچے جائے گی، اوپر جائے گی. اسلام آباد یونائٹیڈ نے ٹف ڈیسیژن بھی لیے. انہوں نے 4 کھلاڑیوں کو ڈراپ کیا، ان کے متبادل 4 کھلاڑیوں کو دوبارہ سے وہ لے کر آئے جو پچھلے 2 میچز ہوئے اس کے اندر، تاکہ پرفارمنس بہتر ہو. میرا خیال ہے یہ جو کیلکولیشن ان کی تھی یہ بھی بہت زبردست گئی اور آج اسلام آباد یونائٹیڈ پریویلڈ. دیکھیں کتنے چہک رہے ہیں اس وقت. بالکل، کیونکہ جو ہے ٹرو فین از ٹاکنگ رائٹ ناؤ. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں ایک تو اگلے ایلیمنیٹر راؤنڈ میں کیا ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر ایک اور بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ انشاءاللہ اگلے سال سے جو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ یہاں پہ ہوگی، اور دیکھنا یہ ہے کہ اور برانڈز بھی آتے ہیں. یہ بریکنگ ہم نے اپنے پروگرام میں دی ہے، میں کہ یہ بریکنگ ہم نے ہاں جی بالکل، اور پی ایم صاحب نے بھی دی. لیکن بہرکیف اس کے علاوہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے دیکھنا کہ آنے والے دنوں میں برانڈ بڑھتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر بہت سارے شہر ہیں اور ہر شہر کے ساتھ وابستہ لوگوں کا وہ ہوگا. اگر ہمارے ملک کے اندر کچھ اور ٹیمیں بھی آ گئی تو پھر دین پی ایس ایل ول بیکم بوکے آف ویریس اسمیل، شیپس اینڈ کلرز. تو بہت زیادہ مزہ آئے گا. بالکل جناب، بہت زبردست ہوگا اور انشاءاللہ ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ آنے والے عرصے میں پی ایس ایل دن بدن زیادہ مضبوط ہو جائے گی اور مزید فرینچائزیز بھی ایڈ ہوں گی. بالکل، اور پاکستان کے اندر مزید جو ہے وہ کرکٹ بھی بڑھے گی. بالکل ٹھیک ہے جی. کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک جی، ہم بات کر رہے تھے آج کی ویزا پالیسی کے حوالے سے. اس کے بنیادی مقاصد کیا تھے؟ بنیادی مقاصد وزیر اعظم نے خود بیان کر دیے. انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا کہ پاکستان میں دنیا کے کئی ممالک ہیں، بلینز آف ڈالرز کی ان کی جو اکانومی ڈیپینڈ کرتی ہے ٹورزم کے اوپر، اور ان کے پاس صرف ایک ایونیو ہے. پاکستان کے پاس بیچ ٹورزم بھی ہے، پاکستان کے پاس ریلیجیس ٹورزم بھی ہے. پاکستان کے بعد اسی طریقے سے جو ہمارے پیکس ہیں، ہمارے شمالی علاقہ جات ہیں، ہمارا جو شمالی علاقہ جات ہیں، یہ جو ہمارے وہ علاقے ہیں جہاں پہ لوگ جا سکتے ہیں. یہ آپ کو معلوم ہے کہ سوئٹزرلینڈ کا جو سائز ہے اس سے ٹوائس کا سائز پاکستان کے پاس ہے، یعنی ان ٹیپڈ ایریا ہے. اس سے پہلے لوگ آئے نہیں ہیں. اس کی شاید بہت بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نے اس طرح پالیسیز نہیں بنائی ابھی تک. ہماری پالیسیز نہیں بتائی، اور آپ نے کہا تھا کہ پاکستانیوں نے دنیا کو دکھایا بھی نہیں. اس کے اندر تھوڑی سی اکاؤنٹیبلٹی ہم بھی کر لیں. ہم بات کرتے ہیں باقیوں کی حکومت نے کیا کیا، بزنسز نے کیا کیا. ہمارا میڈیا کا بھی ایک مسئلہ ہے. ہم بھیڑ چال بنا کے بیٹھ گیا اور صرف اسلام آباد میں ایک اسٹوڈیو رکھو، کراچی میں رکھو، لاہور میں ڈاکومنٹریز. اور آنےسٹلی اگر آپ دیکھیں نیٹ جیو والے یا باقی آ کے آپ کا ملک کو ہی کھول کے وہ دیکھنا شروع کر دیں تو ویژوائز کر کے آپ کو دکھا سکتے ہیں. تو ہمارے لوگ اگر کرنے پہ آئیں تو ہاؤ کین دے ریئلی میک تھنگز بیٹر. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہ بھی ہے کہ ان تمام چیزوں کے اندر کل جو ہے میری بات ہو رہی تھی، میں نے انٹرویو لیا جو آنے والے کل چلے گا گورنر پنجاب کا. ان کو اس کمیٹی کا ہیڈ بھی بنایا گیا ہے جس کا کام جو ہے یہ ٹورزم کے معاملات کو وہ کرنا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ ریلیجس ٹورزم کے اندر بدھسٹ سے لے کے سکھ سے لے کے ہندوز اینڈ کرسچنز کے بھی جو ہے کی دیکھیں، اور صوفیزم کا انہوں نے خاص طور پہ کہا. انہوں نے مزاروں کا ذکر کیا کہ پاکستان میں کہاں ہوتے ہیں اور ان کو جو ہے نا آپ کس طرح سے پریزنٹ کر سکتے ہیں. کل 8 بجے پی ٹی وی ورلڈ پہ چلے گا یہ انٹرویو، ضرور دیکھیے. بالکل ٹھیک ہے جناب. اور یقیناً پاکستان میں اگر ہم جس طرح سے آپ نے بات کی ریلیجیس سائٹس کے حوالے سے، تو ہمارے پاس ریلیجیس سائٹس بہت زبردست ہیں. اگر آپ دیکھیں
تو ابھی ریسنٹلی ہریپور میں ایک سلیپنگ بدھا جو ہے وہ دریافت ہوا ہے، اور کہتے ہیں کہ ورلڈ لانگسٹ سلیپنگ بدھا جو ہے دریافت ہوا ہے. تو یقین بدھزم کی یہاں پہ بڑی سیکرٹ سائٹس ہیں، اویلیبل ہیں یہاں پہ. اسی طریقے سے سکھ ازم کی ہیں، ہندوازم کی کٹاس راج، اور اسی طرح سے صوفی ازم کی کٹاس راج کے لیے تو دیکھیں نا ہمارے آنریبل کورٹس نے کتنا زیادہ وہ بہت آگے جا کے اس کو بہت وہ کیا ہے کہ کس طرح سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے اس کو پرزرو کیا جائے. تو میرے خیال میں کمپلیمنٹ ہے پاکستان انشاءاللہ تعالی ٹورزم کا اور کلچرل وہ جو ہوتا ہے نا سیف گارڈنگ کا وہ مظاہرہ کر کے دکھائے گا اور بہت خوبصورت. اچھا فرق صاحب، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے، ہمیں یہ تو ادراک ہے کہ ہمارے لیے بڑی زبردست اپرچونٹی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی کیئرفل ہونا پڑے گا کہ ابھی جو انوائرمنٹل ایشوز لاک ہو گئے ہیں، جب بھی ہم کوئی اپنی ٹورزم کی پالیسی بنائیں اس کے اندر، کیونکہ وزیر اعظم نے ٹاسک فورس بھی اس حوالے سے بنائی ہے، تو انہوں نے اسپیشلی کہا ہے کہ ان ایریاز کو ہم نے لازمی کیٹر فار کرنا ہے، کنسیڈر کرنا ہے کہ ہم نے ایسی کوئی پالیسی نہیں بنانی جو کہ انوائرمنٹل فرینڈلی نہ ہو، جہاں کی کل کوئی پرابلم ہمارے لیے انوائرمنٹلی، کیونکہ پاکستان ان دنیا کے میرے خیال 10 ممالک میں سے ہے جو سب سے زیادہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس سے پہلے 8 میں سے ہے، اور اس میں سے جو پہلے 7 ہیں وہ صرف اور صرف نام کے ہیں. اصل میں پاکستان از موسٹ ولنریبل، باقی تو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں. لیکن آپ نے یہ جو کہا نا کہ پالیوٹ کرنے کا، دیکھیں ہمارے ہاں ایک مسئلہ ہمارے ٹورسٹ کا بھی، ڈومیسٹک ٹورسٹ کا ہے. عطاب آجی کھلی، اچھا اسی طرح سے اور دیگر جگہوں پہ ہوا. آپ دیکھیں اگلے دن لفافے اور شاپرز اور وہ تھیلے اور گند بلا جو ہے نا وہ سارا لیٹر ہوا پڑا ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کو سیوک ایجوکیشن کے اوپر بھی فوکس کرنا پڑے گا، لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ کیسے وہ کرتے ہیں. آپ اگر ابھی بھی آپ جائیں نا جو ہمارے وہ ہیں جو انڈس سویلائزیشن کے ویریس جگہیں ہیں، موہنجو ڈارو ہے، وہاں پہ آپ دیکھیں ایک تو چیزیں بالکل خالی ہوئی پڑی ہیں نا اس کے میوزیم میں سے، دوسرا آپ اس کے واش روم وغیرہ دیکھیں تو ایسے لگتا ہے ہاں، لیکن موہنجو ڈارو کا ایسے لگتا ہے کہ اس کا واش روم بھی جو ہے نا وہ کوئی آثار قدیمہ ہے جو کہ اس کو نکال کے لایا گیا. تو ہمیں اپنی چیزوں کو تھوڑا سا جو ہے پرزرو کرنا سیکھنا پڑے گا اور سکھانا پڑے گا. بٹ ویزا پالیسی کے لیے سلام ہے حکومت کو، انہوں نے وہ کر دیا ہے جو ہم بہت عرصے سے بات کر رہے تھے، ہوتا نہیں تھا. آپ کو پتا ہے ان چینجز سے جو فرق آئے گا، اور امیڈیٹلی فرق ہم نے دیکھا کس چیز میں دیکھا، وہ ہم نے ترسیلات زر میں دیکھا. اور ترسیلات زر میں ہم نے کیا فرق دیکھا کہ حکومت نے جب یہ فیصلہ کیا کہ ایک تو ہم نے حوالہ اور ہنڈی کسی صورت برداشت نہیں کرنی، وہ رستہ بند کر دینا ہے. دوسرا ہم نے جو بیرون ملک پاکستانی مقیم ہیں ان کو یہ کہنا ہے، ان کو یہ آگاہی فراہم کرنی ہے کہ بھائی آپ $1 بھی بھیجتے ہیں آپ تھرو بینکنگ چینل بھیجیں. وزیر اعظم نے آ کر خود بتایا کہ بینکنگ چینل سے اس کا فائدہ کیا ہوگا. فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو ملک ہے وہ فارن ایکسچینج ڈیفیشینٹ کنٹریز میں سے آتا ہے، کہ ہمارے پاس اتنی فارن ایکسچینج نہیں ہے جتنی ہمیں ضرورت ہے، جس کی وجہ سے اکثر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا جو ٹریڈ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا وجہ کہ ہمارے پاس فارن ایکسچینج نہیں ہے. تو جب آپ باہر سے بھیجتے ہیں تو پاکستان کے پاس فارن ایکسچینج ریزرو بلڈ ہوتے ہیں، پھر ہمیں ورلڈ بینک IMF کے پاس نہیں جانا پڑتا، پھر ہمیں سینکشنز کی جو ہے وہ اس کے اندر نہیں جانا پڑتا. تو پاکستانی جو رہ رہے ہیں ان کی زندگی مشکل نہیں ہو پاتی. تو یقیناً اس سے کیا فائدہ ہوا سر، میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے بعد پھر آپ کیجیے گا. اس سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ 12% پچھلے سال کی نسبت اس سال ہماری ریمیٹنسز میں جی اضافہ ہوا ہے. اسٹیٹ بینک کی فگر ہے یہ، اور لاسٹ ایئر اسی عرصے میں یہ فگر تھی $12.83 بلین، جو بڑھ کر اسی عرصے میں حکومت کی کاوشوں کی وجہ سے $14.35 بلین ہو چکی ہے، جو یقیناً بہت بڑی بات ہے. ہیٹس آف ٹو اوورسیز پاکستانیز جنہوں نے یہ بات سنی. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے جی، اب 12% جو انکریز ہے اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ وہ قرضہ جو ہم لے سکتے تھے IMF، ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ڈفرنٹ بینک سے، اور اس پہ یقیناً ہمیں سود بھی ادا کرنا ہے. آلریڈی ہم $100 ارب کا قرضہ لے چکے ہیں، اب ہمیں اس طرف زیادہ نہیں جانا پڑے گا. بالکل صحیح ہے. میرے خیال میں ایک اور کمپلیمنٹ جو موجودہ حکومت کو جاتا ہے، اور وہ یہ تفصیلات زر کے بارے میں، یہ ریمیٹنسز کے بارے میں، اور وہ یہ ہے کہ پچھلے مہینے یعنی کہ فیبرری کے اندر اینڈ کے قریب پرائم منسٹر نے انوگریٹ کر دیا تھا نیشنل چیلنجر بینک کو، جو کہ ریمیٹنسز وغیرہ کے لیے ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، اور اس کے ذریعے سے آپ کے ہاں آسانیاں ہوں گی. میرے خیال میں جیسے جیسے آگے جائیں گے، اور یہی ایشو ہے نا، آپ
गवर्नमेंट वो लेके आए जिसको ओनरशिप बिजनेस कम्युनिटी से भी मिल रही है, फिर आपको पॉलिसीज भी बड़ी क्रिस्टलाइज होकर मिलती है। इस वक्त हर रोज एक तो ई गवर्नेंस के ऊपर कमाल हमारी गवर्नमेंट का फोकस है। पिछली गवर्नमेंट का मसला ये था, देखो ना आज के दिन एक मामला तो मैं आपको पहले भी कहा कि पिछली हुकूमत के जमाने में डोनाल्ड ट्रंप ट्वीट करता था, हमारी साइड से जवाब ही देने को कोई नहीं है, वजीर आजम साहब का अपना या सरकारी कोई ट्विटर अकाउंट ही नहीं होता था। अब हमारे वजीर आजम उठा करके जवाब देते हैं और उसके बाद इम्पैक्ट होता है, इंग्लिश उर्दू दोनों वर्जन। एग्जैक्टली। और उससे ये है कि इसी तरह से एप्स हों, इसी तरह से वेबसाइट्स हों, इसी तरह से दीगर चीजें हों, उसके अंदर गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा एम्फेसाइज किए। आने वाले दिनों में रेमिटेंसेस के मामले में आपको मजीद खुशखबरियां मिलेंगी। एक मामला और बता दूं, मुझे पता है अगले टॉपिक पे जाने लगे, सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस अभी भी सऊदी अरेबिया से आई हैं, और उसका भी एक मामला आपको पता होगा कि अरब कंट्रीज के अंदर उन्होंने एक लिमिट लगा दी थी कि वो कितना ज्यादा अमाउंट भेज सकते हैं पाकिस्तान। मौजूदा हुकूमत ने जाके ये रिक्वेस्ट की थी कि इसके अंदर रिलैक्सेशन लेकर आए, अगर बाकी ममालिक की कर सकते हैं तो ये भी कर सकते हैं, और वो रेमिटेंसेस आपके सामने आना शुरू हो गई, आने वाले दिनों में और बढ़ेंगी। वेरी राइट। और दूसरी एक बात ये भी है कि हुकूमत ने जितना स्ट्रॉन्ग एक्शन लिया है, लेकिन FATF की रिक्वायरमेंट भी है, हम वो भी पूरी कर रहे हैं, और उसके साथ साथ ये भी है कि हमने अपनी इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट करना है। कोई बैंक अकाउंट ऐसे नहीं खोलने जो बेनामी तर्ज के अकाउंट हों, जिसके अंदर प्रॉब्लम जो है वो आ सकती है, जो मसाइल आ सकते हैं, और उसके साथ साथ किरण उन्होंने एक्शंस करके दिखाए हैं, और अभी ऐलान भी कर दिया। जी, ऐलान भी कर दिया। 10 साल जो है वो हवाला बिजनेस करने वाले को सजा भी मिलेगी। और लेकिन अगर एक आध दो केसेस में भी सजा हो जाती है जी, बेनामी अकाउंट्स के हवाले से सजा हो जाती है, तो किरण एक प्रेसिडेंट जब सेट हो जाएगा तो खुद ही एक एग्जाम्पल हो जाएगी। जिस तरह से आपने बात की कि सऊदी अरब से पैसे आए, 370 मिलियन सऊदी अरब से आए जी, 348 मिलियन UAE से आए, USA से 240 मिलियन आए, UK से 251 मिलियन आए हैं, और बाकी जो ममालिक हैं उससे GCC के 152 मिलियन आए हैं, और यूरोपीय यूनियन से 188 मिलियन, और दूसरे ममालिक कनाडा और ऑस्ट्रेलिया वगैरह उनसे आए हैं। किरण, हम ओवरसीज पाकिस्तानी को एक मरतबा फिर सलाम पेश करते हैं कि जिस तरह से वो एफर्ट करते हैं। जो अगला टॉपिक जो हमारा जी बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है पाकिस्तान में, यकीनन खास तौर पे ये कहा जाता है कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड के मुतरादिफ होता है। चीफ जस्टिस ने जब से अपने अहदे का हल्फ संभाला है, उन्होंने जब से इस चीफ जस्टिस के अहदे पे आए हैं, उन्होंने एक ही बात की है कि उनकी जो जंग होगी वो जो स्ट्रक्चरल चैलेंजेस हैं उनको ख़त्म करने के हवाले से होगी, उसके साथ वो करेंगे, ताकि जो टर्न अराउंड टाइम है, केसेस को बहुत ज़्यादा जो है वो लटकाया जाता है और ज़िंदगी पूरी लोगों की लग जाती है, उसको ख़त्म किया जाए। उस हवाले से किरण वसाइल की बात भी होती है, काम साजी की बात भी होती है। तो किरण इस हवाले से जो आए दिन जब भी बात होती है चीफ जस्टिस कोई ना कोई इकदाम ले रहे होते हैं जिसका बराह रास्त फर्क जो है वो उस बंदे को पड़ रहा होता है जो कि अफेक्टी है इस सारे प्रोसेस का। बिल्कुल सही है। मेरे ख्याल में इस वक्त जो है ना एक मामला जो बहुत इंपॉर्टेंट था और जिसके ऊपर अब हमारे तमाम लीडर, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे मुकन्नना हो, चाहे वो हमारे एग्जीक्यूटिव हो, जिनको ध्यान देना भी चाहिए और वो दे रहे, वो ई गवर्नेंस जो है उसका इंटीग्रेशन है। ई जस्टिस जैसे जैसे बढ़ेगी और फिर आप प्रोसीजर्स को आसान कर देंगे। देखिए हम कौन सी सेंचुरी में बैठे हैं, और पिछले प्राइम मिनिस्टर जब उनका हार्ट बाईपास हो रहा था, ही कुडंट एक्चुअली साइन द डॉक्यूमेंट डिजिटली, क्योंकि हमारे कानून में नहीं था कि वो किसी और को एम्पावर कर सके। तो हम अब जो है एक ऐसे उसमें जा रहे हैं जहां पे मॉडर्नाइजेशन शुरू हो गई है, और हमारे यहाँ बहुत सारे मसाइल जो है उनका हल भी टेक्नोलॉजी में है। और ये रियलाइजेशन चूंकि हमारे चीफ जस्टिस आपको हो गई है, उनको सलाम है। इसी तरह से इल्तवा वगैरह के लिए और जो इंटीग्रेशन ऑफ कोर्ट्स है उसके लिए जो काम किया जा रहा है, इल्तवा को खत्म करने के लिए, मेरे ख्याल में पेंडेंसी को खत्म करने में बहुत ज्यादा फायदा होगा। सीजे साहब ने एक बात बहुत उम्दा की थी और वो इम्पोर्टेंट है, उसको बहुत हाईलाइट करना चाहिए। हमें ज्यादा जजेस चाहिए, क्योंकि जो पेंडेंसी है इंडिया के अंदर दीगर ममालिक में नए जजेस लाके उन्होंने पेंडेंसी खत्म की थी। हमारे यहाँ जजेस कम है, केसेस ज्यादा हैं और पेंडेंसी भी है, क्योंकि प्रोसीजर भी जो है वो वीक थे। यानी स्ट्रक्चर को हमें ऑरिजेंटली भी इंक्रीज करना है और वर्टिकली भी इंक्रीज करना है, ताकि, और खासतौर पर उन्होंने कहा कि जो मदारिज हैं पहले दर्जे ज्यादा हुआ करते थे, अब उन्हें स्मार्ट करने की जरूरत है। और दूसरा एक और मसला, एक आपको ऑर्गेनाइजेशन थेरीज वगैरह का पता होगा, एक हब एंड स्पोक थेरी है, ये कॉन्सेप्ट है जो हॉरिजॉन्टली सारे का सारा किया जाता है। एक पिरामिड है, हमारे यहाँ हब एंड स्पोक बहुत ज्यादा हो गया जुडिशरी में, हमारे यहाँ पिरामिड की जरूरत है। टॉप पे एक कोर्ट है, उसके बाद सारे के सारे उसके फंक्शन के नीचे
संख्या आते जाते और बढ़ता जाता है, उससे आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बेहतर हो सकेगी, सर्विस डिलीवरी और जो है जस्टिस डिलीवरी बेहतर हो सकेगी। बिल्कुल ठीक है जनाब, और इस हवाले से अमली इक़दाम लिए जा रहे हैं और यकीनन आने वाले दिनों में मजीद बेहतरी होगी और टर्न अराउंड टाइम जो है केसेस के डिस्पोजल का वो मजीद बेहतर होगा। और क्योंकि चीफ जस्टिस ने खुद से जो अपने डिसीजंस किए हैं, जो उनकी क्रेडिट पर डिसीजंस जाते हैं, उससे ये साबित किया है कि वो तमाम ये चेंजेस जो हैं वो ला सकते हैं और वो ला भी रहे हैं। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। आज की कैपिटल व्यू से इतना ही। यासिर रहमान, फरूख कुताफी और कैपिटल व्यू की प्रोडक्शन टीम आपसे चाहती है इजाजत। अल्लाह निगहबान।